مسیح میں آپ سب کو میرا سلام۔ خداوند آپ سب کو برکت دے اور اپنی پناہ میں رکھے۔ جتنے بھی میرے مسیح بہن بھائی ہیں، اس ویڈیو کو فل سپورٹ کریں۔ کرسمس کے حوالے سے یہ ہے، تو یہ ٹپے ہیں، ایک جگہ پر ہی ہیں، اس کی نوٹیشن پورے گیت کی۔ سارے ایک جگہ پر ہی ہیں، پر فضل پیار